अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। इस वक्त ग्लोबली, इंटरनेशनली और पाकिस्तान के अंदर इमरान खान के हवाले से बड़ी खौफनाक किस्म की तशवीश, खतरनाक किस्म की तशवीश पाई जा रही है। और पूरी दुनिया में इमरान खान को लेकर एक बड़ी परेशानी है जो कि पैदा हो गई है। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के अंदर जो एक गैरतमंद दिलेर लीडरशिप है, उसका एक बड़ा खौफनाक बहरान यहाँ पर पैदा हो गया, फुकदान हो गया है। चूंकि तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा लीडरशिप है, इनके ऊपर सवालिया निशान, बड़े संजीदा नौयत के सवालिया निशान, संजीदा मामला पर उठने शुरू हो गए हैं। दो चीजें हैं, या तो ये लोग बुज़दिल हैं, डरे हुए हैं, या फिर दूसरी बात ये है कि ये कंप्रोमाइज है, या फिर एस्टेब्लिशमेंट के कहने के ऊपर जिस तरीके से ये मामला चला रहे हैं, ये उस तरीके से चला रहे हैं। यानी एक तो जमाइमा खान ने जो ट्वीट किया है वो इंतहाई खौफनाक है, वो तो हिला देने वाला है, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले अडयाला जेल में आज दो डॉक्टर्स की रिपोर्ट हो रहा है, जो कि दो डॉक्टर्स की इमरान खान साहब के साथ मुलाकात हुई है। अब ये दोनों डॉक्टर सरकारी हैं, यानी सरकारी डॉक्टर मोहसिन नकवी साहब के डॉक्टर, जिनकी बरिश गौर के साथ साजबाज हुई थी, उसके बाद वो जो डॉक्टर अंदर गए हैं, उन्होंने अपनी रिपोर्ट जारी कर दी है। लेकिन इमरान खान के जो जाती मौलिज हैं, डॉक्टर आसिम साहब या फिर शौकत खानम के जो डॉक्टर हैं, मोस्ट रेप्यूटेड डॉक्टर, मोस्ट ट्रस्टेबल डॉक्टर, उन्हें आज तकरीबन 6 घंटे एक लंबे टाइम तक इंतजार करवाने के बाद अडयाला जेल से खाली हाथ भेज दिया गया और इमरान खान के साथ उन्हें इमरान खान का मुआयना करने की इजाजत नहीं दी गई। यानी डॉक्टर आसिम साहब इमरान खान के जो जाती मौलिज हैं, शौकत खानम अस्पताल के जो मौलिज हैं, वो जो डॉक्टर हैं, वो दिन 12 बजे जाकर अडयाला जेल के बाहर खड़े होते हैं, शाम तक, मगरब तक खड़े रहे, लेकिन उन्हें मुलाकात नहीं करने दी गई। लेकिन इससे भी ज्यादा खौफनाक बात यह है कि वो जो सरकारी डॉक्टर हैं, उस सरकारी डॉक्टर्स ने जो रिपोर्ट दी है, उसके ऊपर बैरिस्टर गौहर साहब ने उल्टी छलांगे मारी हैं, लिटरली उल्टी छलांगे मारी हैं, और बकायदा ढोल दमाना उन्होंने शुरू कर दिया कि नाम ये डॉक्टर बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और ख्वाजा आसिफ साहब उस बैरिस्टर गौहर साहब के ट्वीट को रीट्वीट कर रहे हैं कि बैरिस्टर गौहर देखें जी, बैरिस्टर गौहर साहब कह रहे हैं कि बिल्कुल सरकारी डॉक्टर। यानी आप खुद इमेजिन करें एक मिनट के लिए, क्या पाकिस्तान के अंदर कोई भी ऐसा बंदा जिसके दिमाग की शरियाने काम कर रही हो, क्या वो सरकारी डॉक्टर के ऊपर या पिम्स अस्पताल के डॉक्टर के ऊपर यकीन करेगा इस वक्त कि उन्होंने इमरान खान का अडयाला जेल के अंदर जाकर जो मुआयना किया है वो मुकम्मल तौर पर ठीक है? क्या कोई भी बंदा इस वक्त यकीन करेगा इन सारे हालात के अंदर? वो आपको पता है, लेकिन बैरिस्टर गौहर साहब जो ट्वीट कर रहे हैं, उसके हवाले से जो इमरान खान साहब की बहन है नौरीन नियाजी साहबा, वो ARY न्यूज के प्रोग्राम में आई है। उन्होंने कहा जनाब, हमारा कोई लेना देना नहीं है, ये जो सरकारी डॉक्टर्स अंदर गए, हमें बिल्कुल यकीन नहीं है, हमें 1% भी इनके ऊपर यकीन नहीं है। जब तक इमरान खान के जाती मौलिज और शौकत खानम के डॉक्टर आसिम अंदर नहीं जाते, तब तक हमें कोई यकीन नहीं है, तब तक हमें इस बारे में किसी भी चीज के ऊपर यकीन नहीं है। हैरानकुन बात यह है कि आज दिन 4 बजे मैंने उमर अयूब साहब का इंटरव्यू किया है, और मैंने 4 बजे उनसे यह पूछा कि क्या इमरान खान से डॉक्टर्स की मुलाकात हुई है। उमर अयूब साहब 4 बजे मुझे इंटरव्यू में यह कहते हैं, और जी मुझे अभी तक पता नहीं है, असल में मैं पूछ भी नहीं सका, मैं मसरूफ था। इमरान खान की हद से ज्यादा, इमरान खान की सेहत से ज्यादा उमर अयूब साहब के मुताबिक वो मसरूफ थे, लिहाजा उन्होंने इस बारे में अभी तक पता ही नहीं किया। मैंने उनसे यह पूछा कि क्या रात को जब नेगोशिएशन या मोहसिन नकवी साहब और जो बैरिस्टर गौहर साहब हैं, बैरिस्टर गौहर साहब जो वो तमीजदार पॉलिटिशियन है, तो ये जो तमीजदार पॉलिटिशियन है, इनकी और मोहसिन नकवी साहब की क्या ये बातचीत हुई थी कि जो डॉक्टर आसिम है उनकी भी मुलाकात हुई? इस बारे में मुझे कोई पता नहीं, मुझे पता ही नहीं। यानी इन्हें यह नहीं पता कि सेनेटर बिक गए हैं, इन्हें यह नहीं पता कि मैनेज बिक गए हैं, इन्हें यह नहीं पता कि वो आईनी तरमीम लेकर आ रहे हैं, इन्हें यह नहीं पता कि पूरा इस्लामाबाद बंद है, इस्लामाबाद में कर्फ्यू नाफिज है। इन इस्लामाबाद के पेट्रोल स्टेशनों के ऊपर जाएं आप, इस वक्त आपको पेट्रोल नहीं मिलेगा। इस्लामाबाद की दुकानों के अंदर सामान खत्म हो गया है। पूरे इस्लामाबाद को मुकम्मल तौर पर बंद करके असेंबली का सेशन बुला लिया गया है, और उस सेशन के अंदर वो आईनी तरमीम होनी है कि जिसके बाद इमरान खान को फांसी, तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर खत्म, PTI का नाम लेने वाले को बिल्कुल फांसी और उसे फौजी अदालतों के हवाले कर दिया जाएगा, बुनियादी हुकूक मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान में मुअत्तल कर दिए जाएंगे। लेकिन वो उमर अयूब साहब कहते हैं सानू पता ही कोई नहीं, मुझे पता ही कोई नहीं, और बाकी जो कहते हैं वो कह रहे छुपी हुई हमें पकड़कर डंडे मारकर हमसे वोट ले लेंगे। यानी क्या ये ड्रामा है? किस लेवल की फिल्म है? यानी आप इमेजिन कर सकते हैं कि ये क्यादत अब ये कह रही है कि जी हम इसलिए छुपे हुए हैं क्योंकि हम पर दबाव डालकर ये वोट ले लेंगे, लिहाजा इसलिए हम अंडरग्राउंड हुए हैं, इसलिए हम गायब हुए हैं। और खबरें आ रही है कुछ सेनेटर्स ने पैसे ले लिए, कुछ सेनेटर्स ने साजबाज कर ली है। ये गैर मामूली और गैर संजीदा इंतहाई रवैया है, क्वेश्चनेबल रवैया है तहरीक इंसाफ की इस लीडरशिप का, जो कि बाज़ाहिर डी चौक में इन्होंने धुआं मारा, और जिस जगह पर भी इमरान खान के हवाले से प्रोटेस्ट हुआ, ये धुआं मारते हैं, ये भागते हैं, ये खसकते हैं। सबसे पहले ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब ने जो ट्वीट किया है, बैरिस्टर गौहर साहब का ट्वीट वो सुन लें। टुडे एट 4 PM 2 डॉक्टर्स, एक ENT स्पेशलिस्ट और एक मेडिकल स्पेशलिस्ट, विजिटेड खान साहब एट अडयाला जेल। वी आर इन्फॉर्म्ड अ व्हाइल अगो, यानी कि वो कह रहे हैं कि थोड़ी देर पहले मुझे ये बताया गया है कि खान साहब बिल्कुल ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, ही इज इन गुड हेल्थ। सरकारी वकीलों के ऊपर बैरिस्टर गौहर साहब कह रहे हैं कि उन्होंने आकर बता दिया है, तो जो रिपोर्टें आती हैं मैं वो रिपोर्टें अवाम के सामने रख देता हूं। अब जो इमरान खान साहब की बहन है, इमरान खान की बहन ने
خان صاحب کی صحت سے متعلق بیرسٹر گور کے بیان پر عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے. بیرسٹر گور 2 ڈاکٹرز کی ملاقات سے مطمئن ہوں گے. ہم بطور فیملی پیمز کے ڈاکٹر سے مطمئن نہیں ہیں. یہ خان کی فیملی کہہ رہی ہے, ان کی بہن کہہ رہی ہے. جب تک ان کی ملاقات ڈاکٹر عاصم سے نہیں کروائی جاتی تب تک یقین کرنا مشکل ہے. نورین نیازی یعنی خان کی بہن یہ کہہ رہی کہ ہم کسی بھی طور پر جہاں مطمئن نہیں ہے, یہ فراڈ ہے, ڈھکوسلا ہے, ڈرامہ ہے, اور یہی چیز پاکستانی عوام بھی سمجھتی ہے. دوسری طرف آپ دیکھیں خان کے اوپر پابندی لگائی گئی, بند کر دیا گیا, ملاقاتوں پر پابندی, اور عمران خان کی جو 2 بہنیں ہیں انہیں جیل میں پھینک دیا گیا ہے اور ان کے ساتھ بھی ملاقاتوں پر مکمل پابندی ہے. تو خان کے پورے خاندان کو, اس پورے خاندان کو یعنی پابندی لگا کر پھر جو لیڈرشپ اب آ رہی, باقی وہ انٹرویوز بھی دے رہی ہے, وہ ٹاک شوز میں بھی جا رہی ہے, وہ روٹیاں بھی کھا رہی ہے, وہ شیویں بھی کر رہے ہیں, وہ ان کے بھی لگا رہے ہیں, وہ ٹیٹوز بھی بنوا رہے ہیں, دے آر سیلیبریٹنگ, وہ گانے ہانی شو سن رہے ہیں, میوزک سن رہے ہیں, ریلیکس ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہم باہر نہیں آئیں گے, ہمیں ڈنڈا مار کر ووٹ لے دیں, ہم باہر نہیں آئیں گے, ہمیں جی وہ ہم سے یہ نہ ہو کہ انگوٹھا لگوا لیں, یہ نہ ہو کہ ہم غلطی سے جا کر ہاتھ کھڑا کر کے ووٹ دے دیں. ووٹ انہیں کس چیز کا پڑا تھا, یہ اب ظاہر ہو رہا ہے کہ ان سب نے ہیڑا بن کر پیڑا کھایا ہے, ان سب نے موجیں ماری ہیں. جب سب سے امپورٹنٹ ٹائم ہے اس دوران جو انہوں نے سر اپنے دبا دیے ہیں, یہ غیر معمولی. اور جو خبریں صدیق جان صاحب, سمیع ابراہیم صاحب, مختلف لوگ رپورٹ کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے کچھ سینیٹر بک گئے اور ان کے نام پہلے سے لے لیں تاکہ عوام ان کے گھروں کا گھیراؤ کرے, عوام جو ان کی کانسٹیٹوئنسیز ہیں یہ وہاں پر جائیں اور ان سے سوالات کریں, لوگ سوال پوچھیں تاکہ یہ یا تو کمپرومائز ہے تب بھی انہیں پتہ چل جائے, اور اگر کمپرومائز نہیں ہے تو کم از کم یہ اس بات کی کلیریفیکیشن دیں کہ ان میں سے لوگ کمپرومائز نہیں ہیں. جمائمہ خان اب یہ برطانیہ میں بیٹھ کر ٹویٹ کر رہی ہیں, لیکن ایسا ٹویٹ کرنے کی ان میں جرت نہیں ہے. جمائمہ خان لکھتی ہیں In the last few weeks, there have been the serious and the concerning developments regarding my son's father. میرے بیٹو کے جو والد ہیں عمران خان, ان کے حوالے سے سیریس کنسرن جیل کے اندر وہ ڈیولپ ہوئے ہیں. The Pakistani authorities حکومت نے have stopped all visits to him. His family has lost. ملاقاتیں بند کر دی گئی ہیں. They have also court hearings بھی پوسٹ پون کر دی گئی ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وزٹ سب ختم کر دی گئے ہیں. اور جو سلیمان اور قاسم کے ابا ہیں جو کہ برٹشرز ہیں, یعنی سلیمان اور قاسم, انہیں بھی پاکستان آنے سے روکا گیا ہے. who are British and who live in London were stopped on 10th of September. We have received reports that the authorities have now turned off the lights and the electricity in the cell. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ خبریں آ رہی ہیں کہ عمران خان کی جو سیل ہے اس کی بجلی بند کر دی گئی ہے, اس کی لائٹیں مکمل طور پر بند کر دی گئی ہیں. And he is no longer allowed to leave his cell at any time. یعنی انہیں ان کے سیل سے باہر بھی نکلنے نہیں دیا جا رہا. The jail cook has been sent on leave. یعنی جو کھانا بنانے والا تھا اسے چھٹی پر بھیج دیا گیا ہے. He is now completely isolated. یعنی خان کو سزا دی جا رہی ہے کہ تم اپنے کپڑے خود, تو بجلی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, اندھیرے میں کال کوٹری میں ڈال دیا گیا ہے, اور سزا یہ دی جا رہی ہے کہ آپ کیوں ابھی تک اپنے ایک ہمت کے ساتھ, جرت کے ساتھ پاکستانی عوام کے ساتھ آپ کھڑے ہیں. اور یہ بات یاد رکھیں کہ اب محسوس ہو رہا ہے کہ واقعتاً عمران خان ایک ہارے ہوئے لشکر کا یا ایک ہاری ہوئی ذہنیت کا ایک جیتا ہوا سپاہی ہے, ایک جیتی ہوئی ایک کامیاب ذہنیت ہے, بڑا تگڑا بندہ ہے. یہ باقی ان کو دیکھ کر تو اب تو محسوس ہوتا ہے یہ واقعتاً بہت بونے ہیں. His lawyers are concerned about his safety and well-being. These actions come in the context of the PTI. یہ کو کہہ رہی ہے کہ جناب یہ عمران خان کو جو تحریک انصاف کی جو تحریک انصاف ہے اور جو ان کی خان کی فیملی ہے انہیں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, انہیں خاموش کروایا جا رہا ہے. عمران خان کے جو بانجے ہیں حسان نیازی, ایک سیویلین, انہیں ملٹری کسٹڈی میں دیا گیا ہے. مور ریسنٹلی عمران خان کی جو بہنیں ہیں انہیں بھی گرفتار کر کے جیل کی کال کوٹری میں ڈال دیا گیا ہے, اور اب بولنے والا کوئی نہیں ہے. In June this year, the United Nations Working Group on Arbitrary Detention found that Imran Khan is unlawfully and arbitrarily detained and called for his immediate release. کہ اقوام متحدہ کا جو ورکنگ گروپ ہے اس نے یہ کہا تھا کہ عمران خان کو غیر قانونی طور پر جیل کے اندر ڈالا گیا ہے, اور یہ جو عمران خان کی بند کیا گیا ہے یہ اصل میں غیر قانونی ہے, ان لافل ہے, اور یہ عمران خان کو فوری ریلیز کرنا چاہیے. اس کے بعد وہ کہتی ہیں ایز اے میٹر آف ارجنسی وی آر کالنگ فار عمران خان ریلیز. انہوں نے کہا جناب انہوں نے فوری طور پر عمران خان کے ہم ریلیز کا مطالبہ کرتے ہیں, اینڈ دا فارز اس کی بہنوں کا بھی, اور یہ ساری چیزیں ہیں. تو یہ جمائمہ خان نے ٹویٹ کیا ابھی چند گھنٹے پہلے, اور 3 سے 4 ملین سے زیادہ لوگ یہ ابھی دیکھ چکے ہیں. اب جمائمہ خان اگر بول رہی ہیں برطانیہ میں بیٹھ کر, اور ان کے جو بچے ہیں وہ برٹشرز ہیں, دنیا انہیں سنتی ہے, ظاہر پاکستان کے اندر ہم تو کیڑے مکوڑے ہیں نا, ہماری تو اوقات ہی دنیا بھر میں نہیں, ہمیں ادھر بات کر لیں تو ادھر یہ پکڑ کر جوتے مارتے ہیں. دنیا کہاں پر سنے گی, لیکن ان کی آواز سنے گی, اور اس کے اوپر آپ ریئیکشن بھی دیکھیں گے, انٹرنیشنلی آئے گا. اس کے بعد وہ دوبارہ ٹویٹ کرتی ہیں, لکھتے ہیں میں I usually do not comment on Pakistani politics. میں پاکستانی سیاست پر بات چیت نہیں کرتی. I disagree with میں عمران خان کی پولیٹکس کے مختلف ایشوز سے ڈس ایگری بھی کرتی ہوں, لیکن یہ پولیٹکس کا معاملہ نہیں ہے, یہ میرے بچوں کی والد کی ہیلتھ کا معاملہ ہے.
یہ میرے بچوں کے والد کی صحت کا معاملہ ہے, یہ بین الاقوامی قانون کا معاملہ ہے, اور یہ ہیومن رائٹس کا معاملہ ہے. اس کے بعد وہ کہتی ہیں کہ چند سالوں سے پی ایم ایل این مسلم لیگ نون کے جو گنڈے ہیں, جو پٹواری ہیں, خاص قسم کی پٹواری ذہنیت رکھنے والے, پی ایم ایل این کا جو سپورٹر ہے اس کی بات نہیں کر رہے, پی ایم ایل این کے جو پٹواری ہیں, گنڈے ہیں, ان کے بارے میں بات چیت کر رہی ہیں کہ وہ مجھے دھمکیاں دیتے رہے, ہر طرح کی دھمکیاں. Meanwhile, Twitter is banned in Pakistan. PTI party members and the civilians supporters have been abducted. Anyone with a platform who was speaking out now in the jail or in the silence. Imran Khan's photo and name have been censored on state television. تو سیریس کنسرن انہوں نے سوالات اٹھا دیے ہیں اور انٹرنیشنلی انہوں نے رولا ڈال دیا ہے. لیکن یہاں کی جو قیادت ہے یہ کہہ رہی ہے کہ جناب ہمیں ٹھیک لگ رہا ہے کہ جو پیمز کے ڈاکٹر دو آئے تھے انہوں نے ٹھیک خان کا چیک اپ کیا ہے, خان فٹ ہوگا, لہذا کوئی پریشانی نہیں ہے جناب, چیزیں بالکل ٹھیک ہیں, خوش ہو جائیں, دھمال ڈالیں اور سیلیبریٹ کریں. دوسری طرف کیا کیا انہوں نے, دوسری طرف کیا یہ ہے کہ جناب پارٹی کو کمپرومائز کروا کر, ان سب کو بھگا کر 26ویں آئینی ترمیم پیش کرنے کے لیے وفاقی کابینہ اور قومی اسمبلی کا اجلاس 17 اکتوبر کو طلب کر لیا گیا ہے. 17 اکتوبر کو اسلام آباد سارا بند ہوگا, پورے اسلام آباد میں کرفیو ہے, اور پھر بند اسلام آباد کے اندر آئینی ترمیم فوری ٹیبل کی جائے گی. اور جو خبریں آ رہی ہے کہ جو لوگ مخصوص نشستوں پر ڈی نوٹیفائی ہوئے تھے انہیں اسپیکر نے جو خط لکھا تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان انہیں نوٹیفائی کرے گا, فوری طور پر جناب وہ ان سب سے ہیلپ لیں گے, اور اس کے بعد زرداری صاحب فوری طور پر آئینی ترمیم پیش کر کے ٹھک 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 کر کے چلتے بنے, اور اگلے 10 سالوں کے لیے عمران خان کو بھول جائیں, تحریک انصاف کو بھول جائیں, ہیومن رائٹس کو بھول جائیں, بیسک قوانین کو بھول جائیں. اور یہ ایک پلان ہے, منصوبہ ہے جو کہ نظر آ رہا ہے, اور اس کے اوپر ایک بالکل دہی منہ کے اندر جمایا ہوا ہے اور سوئی ہوئی قیادت ہے جو کہ تحریک انصاف کی بزدل ڈرپوک قسم کی قیادت ہے جو کہ نظر آ رہی ہے. خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.